الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین تمام تعریفیں اور اشرا کی حمد و ثنا اسی رب الجلال کے لیے لائق اور مناسب ہیں جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے تنہا معبود برحق بھی ہیں جو ہم اور آپ کے حق میں خیر و شر کے فیصلے فرماتا ہے اس کے ہر فیصلے میں کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے اور بندوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اللہ کے ہر فیصلے پر راضی ہو کر اپنے بندے ہونے کا ثبوت پیش کریں۔ حاضرین جمعہ، آپ حضرات سبھی جانتے ہیں کہ کل عید الاضحیٰ کا دن ہے۔ تاریخ اسلام میں یا شریعت اسلامیہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سالانہ جن دو عیدوں کو مشروع قرار دیا ان میں سے عید الاضحیٰ یہ ہے، عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ صرف عید کا اعتبار کریں، معنی رمضان کا نہیں لیکن صرف عید کا اگر اعتبار کریں تو عید الاضحیٰ عید الفطر سے بھی زیادہ فضیلت والی عید ہے، اس لیے کہ اس میں نماز کے ساتھ قربانی جیسی عظیم عبادت ہم اور آپ انجام دیتے ہیں۔ کل کا دن اللہ تبارک و تعالی جس بھی انسان کو استطاعت دیے ہوں اور قربانی کرنا اس کے لیے ممکن ہو، آدمی کو اس قربانی سے پیچھے نہیں رہنا چاہیے۔ وقت زیادہ نہیں کہ میں آپ کے سامنے زیادہ تفصیلات رکھوں، بڑی تیزی سے کچھ بنیادی مسائل اس عظیم قربانی سے متعلق آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ بات سب لوگ جان لیں کہ بہت سارے لوگوں کے دل و دماغ میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ ہم جس صورتحال سے گزر رہے ہیں، ایک وبا کی وجہ سے بے روزگاری کا ماحول ہے، لوگ پریشان ہیں، روزی روٹی کا مسئلہ بہت سارے لوگوں کے لیے،
تو ایسی صورت میں یہ بہتر ہے کہ ہم قربانی نہ کر کے اسی قربانی کے پیسے کو ایسے ضرورت مندوں کو دے دیں تو یہ بہتر ہوتا ہے۔ یہ بات بہت زیادہ لوگوں کی طرف سے آ رہی ہے، آپ یہ بات یاد رکھیں۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یقیناً اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم ضرورت مندوں کی مدد کریں، مانگنے والوں کو دیں، نہیں مانگنے والوں کو تلاش کر کے مدد کریں، اسلام نے ہم اور آپ کو حکم دیا ہے۔ لیکن اسی شریعت اسلامیہ نے اس قربانی کی سنت کو یا اس قربانی کے حکم کو ہم اور آپ کے سامنے رکھا ہے۔ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنی قربانی کو بھی انجام دیں اور اس کے ساتھ ہم اور آپ ضرورت مندوں کی مدد کرنے کی کوشش کریں۔ اور وہ مدد کیسے ہو سکتی ہے؟ مثال کے طور پر آپ بہت زیادہ قیمتی جانور لینے کے بجائے جس جانور سے قربانی ہو جا سکتی ہے ایسے جانور کی قربانی کر لیں، بچے ہوئے پیسے سے لوگوں کی مدد کریں۔ اگر ایک سے زائد جانور قربان کرنے کا آپ کے پاس ہمیشہ کا ایک معمول رہا ہے تو ایک جانور کر لیں، اس لیے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح روایت موجود ہے، کہتے ہیں کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ زمانے میں، اللہ کے نبی کے دور میں ایسا کرتے تھے کہ آدمی ایک جانور اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے کر دیتا ہے۔ آج لوگوں نے یہ مسئلہ بنا کے رکھا ہے کہ نہیں، جو قربانی کر رہا ہے اسی کی قربانی ہے، اس کے گھر والوں کی طرف سے نہیں ہوتی۔ اس وجہ سے لوگ بہت زیادہ قربانیاں کرتے ہیں، گھر میں تین چار جانور بھی بسا اوقات کرتے ہیں، دو کرنا تو لوگوں کا معمول ہے۔ یہ موقع ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہم اور آپ زندہ کریں کہ ایک جانور گھر کا سرپرست اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے کرے، کافی ہو جائے گا، اور جو قیمت بچتی ہے اس سے لوگوں کی ضرورت مندوں کی مدد کریں۔ اسلامی شریعت کی اس شعیرہ، اس حکم کو زندہ رکھنا یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ یہ جو بات لوگوں کی طرف سے آ رہی ہے یہ لوگوں کی اپنی سمجھ کی بات ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں قربانی کے طور پہ انجام پانی چاہیے، اس کے بعد دوسرے لوگوں کی مدد بھی ہم اور آپ کو کرنی چاہیے۔ ہاں، آپ یوں بھی مدد کر سکتے ہیں کہ قربانی کرنے کے بعد جو جانور آپ نے کاٹا ہے اس کا جو گوشت ہے برائے نام اپنے گھر رکھ لیں، بقیہ سارا کا سارا گوشت ضرورت مندوں میں بانٹ دیں۔ یہ بھی طریقہ ہے، آپ کی قربانی بھی ہو گئی، آپ ضرورت مندوں کے کام بھی آگے، لوگوں کو بانٹ دیں۔ آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں شروع میں جب عید الاضحیٰ کی مناسبت شروع ہوئی 2 ہجری کے بعد، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں یہ حکم دیا تھا کہ قربانی کا گوشت 3 دن سے زیادہ رکھنا جائز نہیں۔ وجہ یہ تھی کہ لوگوں کے اندر فقر و فاقہ تھا، لوگوں کو ضرورت تھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں کہہ دیا جو کھانا ہے کھلانا ہے 3 دن میں سب ختم ہو جانا چاہیے۔ لیکن پھر لوگوں کے اندر وسعت آئی، لوگوں کے پاس مال میں وسعت آئی، تو اللہ کے نبی نے اجازت دی کہ کھاؤ کھلاؤ اور ذخیرہ کر کے 3 دن کے بعد بھی رکھنا چاہو تو رکھ سکتے ہو۔ آج ہم یہ نہیں کہیں گے کہ 3 دن سے زیادہ رکھنا حرام ہے، لیکن یہ ضرور یاد دلانا چاہیں گے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو یاد رکھیں، جب سماج میں لوگ ضرورت مند ہوں تو اپنے گھروں کے فریج وغیرہ میں محفوظ کر کے رکھ لینا، اس طرح کہ آپ ضرورت مندوں کو دیں ہی نہیں، جانور کا زیادہ حصہ آپ ہی کے گھر میں رہ جائے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری قربانی کا گوشت ضرورت مندوں تک پہنچے، اور صحیح قول کے مطابق مسلمان کے علاوہ غیر مسلم کو بھی آپ دے سکتے ہیں قربانی کا گوشت، تو آپ کی قربانیاں پورے سماج کی ضرورتوں کو پورا کریں۔ تو یہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو قربانی کی مناسبت آئی ہے، یہ قربانی کی مناسبت لوگوں کے لیے رحمت نظر آئے، لوگ محسوس کریں کہ مسلمانوں کی یہ عید مسلمانوں کے لیے بھی رحمت ہے، غیروں کے لیے بھی رحمت ہے، آپ کے پڑوس میں کوئی ضرورت مند مجبور نظر آتا ہے ان کو بھی دینے کی کوشش کی۔ حاضرین گرامی، یہ پہلی اہم بات تھی جو مجھے خاص طور پہ موجودہ حالات کے تناظر میں رکھنی تھی۔ دوسری بات یہ رکھنا چاہتا ہوں، بہت سارے لوگ یہ معمول اپنی زندگی میں رکھتے ہیں، وہ دو جانور قربان کرتے ہیں، نیت یہ کرتے ہیں کہ ایک میری طرف سے اور دوسرے جانور کے سلسلے میں نیت ہوتی ہے کہ یہ اللہ کے نبی کی طرف سے، اسے ہمارے عرف میں کہتے ہیں یہ میرے نام کا، یہ اللہ کے نبی کے نام کا، نام تو اللہ ہی کے نام پہ ذبح ہوتا ہے، نام کا کہنے کا مطلب ہوتا ہے یہ میری طرف سے، یہ اللہ کے نبی کی طرف سے، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اظہار کا طریقہ ہے۔ یاد رکھیں، قربانی ایک عبادت ہے، جس عبادت کی دلیل نہ ہو ہم پسند کر کے اس کو عبادت نہیں بنا سکتے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
اپنی طرف سے الگ سے قربانی کرنے کا اپنی امت کو حکم دیا ہو. ایک روایت حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے سنن ترمذی میں، لیکن وہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، جس میں حضرت علی نے کہا اللہ کے نبی نے مجھے حکم دیا کہ میں آپ کی طرف سے جانور ذبح کروں، لیکن حدیث ضعیف ہے. اور دوسری بات یہ کہ اگر مان لے تھوڑی دیر کے لیے، تب بھی صحابہ نے اس سے جو سمجھا وہ یہی سمجھا کہ وہ حضرت علی کے لیے ہو سکتا ہے. اگر یہ سب کے لیے عام ہوتا، ابو بکر کرتے، عمر کرتے، عثمان کرتے، دیگر صحابہ سب کرتے، لیکن آپ کو کہیں کسی صحابی سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ملے گا. تو مختصر یہ کہ اللہ کے نبی کے نام کی قربانی کرنا، اللہ کے نبی کی طرف سے الگ سے جانور قربان کرنا، یہ بے دلیل عمل ہے، اس سے باز آ جانا چاہیے. اس کے بجائے شریعت اسلامیہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں دوسری بات ہم اور آپ کو بتائی، اور وہ بات یہ ہے، اللہ کے نبی نے کہا من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، جو آدمی کسی خیر کے کام کو سکھاتا ہے عمل کرنے والے کے برابر، سکھانے والے کو بھی اللہ تعالیٰ اجر عطا کرتا ہے. اس حدیث کی روشنی میں امت میں جتنی قربانیاں ہوتی ہیں، ساری قربانیوں کا ثواب قربانی کرنے والوں کو بھی ملتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ساری قربانیوں کا ثواب خود بخود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیا جاتا ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی ہی نے تو یہ بات ہم اور آپ کو سکھلائی بتلائی، عمل ہم کریں ہماری نیکی کا ہمیں اجر ملے گا، لیکن ہمیں سکھانے بتلانے والے اللہ کے نبی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خود بخود اجر ملے گا. تو ایک جانور نہیں، ہم سب کے جانور، حتیٰ کہ جس گھر میں ایک ذبح کر رہا ہے اس کو بھی اجر ملے گا، اس کا ثواب بھی خود بخود پہنچ رہا ہے. الگ سے ہم یہ تصور کریں کہ محبت کا ثبوت یہ ہے کہ الگ سے ہم الگ جانور ذبح کریں، ایک بے دلیل عمل ہے، اس سے باز آنا چاہیے. اور خاص طور پہ جیسے میں نے کہا، اگر یہ ممکن ہے کہ ایک جانور آپ ذبح کر لیں اپنی طرف سے، اپنے گھر والوں کی طرف سے، اور دوسرے جانور کی قیمت آپ ضرورت مندوں کی مدد کریں، تو یہ کرنے کا موقع، یہ جو اللہ نے حکم دیا ضرورت مندوں کی مدد کرو، یہ کرنے کا موقع، اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے. تیسرا ایک اور مسئلہ بھی آپ کے سامنے میں ذکر کر دوں، وہ مسئلہ ہے ہمارے سماج میں مرحومین کی طرف سے قربانی کرنے کا ایک مسئلہ، ایک رواج. اہل علم سے جب پوچھا جاتا ہے تو اس سلسلے میں اہل علم آپ کو الگ الگ قسم کے جوابات دیں، اس لیے کہ دلیل کی روشنی میں انہیں جس قول پہ زیادہ اطمینان، زیادہ صحیح نظر آتا ہے، وہ اپنا بتوا دیں. لیکن ان سب مسائل میں سب سے قریب تر بات، دلیل کی روشنی میں سب سے صحیح بات یہ ہے کہ الگ سے کوئی جانور مرحومین کی طرف سے کرنے کے بجائے آدمی یوں کہے، یہ میرے والدین کی طرف، یہ میرے گھر والوں کی طرف سے اور میرے والدین کی طرف سے. یہ طریقہ آدمی اپنا لے. آپ ایک نہیں دو کر رہے ہیں، اللہ نے استطاعت دی ہے، آپ مدد بھی کر رہے ہیں لوگوں کی، ساتھ میں آپ قربانی دو جانوروں کی کر رہے ہیں، الگ نہ کریں. آپ یوں نیت کر لیں، یہ میرے گھر والوں کی طرف سے، میرے والدین جو انتقال کر گئے ان کی طرف سے. اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی انداز کو اپنایا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو جانور ذبح کرتے تھے اور یہ کہتے تھے ھذا عنی، یہ میری طرف سے، وعمن لم یضحی من امتی، اور میری امت میں سے جو لوگ قربانی نہیں کیے ان کی طرف سے. العلم نے لکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اور اپنے امتیوں کی طرف سے کہا، تو اس میں زندہ اور انتقال کر گئے افراد سب شامل ہیں. تو اس کی روشنی میں کہا کہ آپ اپنے ساتھ دوسروں کو شامل کر لیں، اس کو کہتے ہیں انتقال شدہ افراد کو زندوں کے تابع رکھنا. آپ زندوں کے تابع رکھ کر قربانی کریں، یہی سب سے بہترین شکل ہے. آپ نیت بھی کر چکے ہوں تو کوئی حرج نہیں، کل ذبح کرنے سے پہلے آپ یہ طریقہ اپنائیں کہ یہ میرے اور میرے والدین کی طرف سے، یہ میرے یا میرے باپ کی طرف سے، میرے دادا کی طرف سے، ایسی نیت کر کے آپ قربانی کر لیں، یہ زیادہ بہتر شکل ہے. اس مسئلے کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے. حاضرین گرامی، بات میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے آپ حضرات کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ مشکل اوقات میں خوشی آتی ہے تو خوشی کو محسوس کرنا بھی عبادت ہے، اور خوشیوں میں اگر آزمائش آتی ہے، آزمائش پہ صبر کرنا بھی عبادت ہے. ہم یہ مشکل دور سے گزر رہے ہیں، ایسی صورت میں جب یہ عید کی خوشی آ رہی ہے، اللہ نے دیا ہو نہ دیا ہو، تنگی ہو، جو آپ سے بہتر ہو سکتا ہے، اپنی خوشی کا اہتمام کرنے کی کوشش کیجیے. اچھے بن سنور کر اپنے آپ کو جو ہے، کپڑے نہا دھو کر، اچھے کپڑے پہن کر اللہ کی توفیق سے مسجدوں تک آ سکتے ہیں، مسجدوں میں آ کر نماز پڑھیے جیسی سہولت، جیسی ترتیب بنائی گئی ہے. لیکن اگر نہیں ہو سکتا، جیسے آپ نے رمضان میں نمازیں اپنے گھروں میں پڑھی تھیں، وہاں گھروں میں بھی پڑھیں. اگر یہاں گنجائش نہیں نکل پاتی ہے، یا بڑی عمر کے لوگ یا خواتین کا کہیں انتظام نہیں ہو پا رہا ہے،
کوئی بھی صورت تو آپ اپنے گھروں میں نماز کا اہتمام کریں جس طرح رمضان المبارک کی عید میں آپ نے اہتمام کیا تھا. اور ساتھ ہی یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ عید الاضحیٰ کی سنتوں کو یاد رکھیں, عید الاضحیٰ کی سنتوں کو یاد رکھیں. نماز اول وقت میں پڑھ لینا بہتر ہے, عید الاضحیٰ جانے سے پہلے کچھ کھائے بغیر نماز کے بعد قربانی کر کے اس گوشت کو کھانا, یہ بھی اللہ کے نبی کی سنت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن بہتر سے بہتر جو کپڑا ہوتا ہے, نیا ضروری نہیں لیکن موجود کپڑوں میں سے اچھا کپڑا پہنیں, جو خوشبو اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاس دی ہے بہتر سے بہتر خوشبو استعمال کریں. اگر آپ عید کی نماز مسجد میں یا عیدگاہ میں پڑھ رہے ہیں, واپس لوٹنے کے بعد گھر جا کر دو رکعت نماز پڑھیں, یہ بھی ایک سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اور ایسے ہی آپ حضرات عید کی سنتوں سے واقف ہیں, تکبیرات بلند آواز سے کہتے رہنا وغیرہ, ساری سنتوں سارے احکام پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے یہ بات بھی آپ کو بطور پیغام کے دینا چاہتا ہوں کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بیماری کی شدت خاص طور پہ شہر کے اندر بڑی زیادہ ہے, بیماری کی شدت بہت زیادہ اس وقت ہم جس حالت سے گزر رہے ہیں, اس کا مطلب یہ ہوا کہ توبہ بھی اسی قدر زیادہ شدت سے ہم اور آپ کو کرنی چاہیے, استغفار کرنا چاہیے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے استغفار سے بڑی کوئی دوا نہیں, اللہ تعالیٰ کے استغفار سے بڑا کوئی ذریعہ نہیں جس سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی اس بیماری سے ہم اور آپ بچ سکتے ہوں. کثرت سے استغفار کریں, احتیاطی تدابیر جو ہو سکتے ہیں وہ اختیار کریں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس گڑ گڑا کر اس مصیبت سے نجات پانے کی کوشش کریں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات کو, اور یہاں موجود سبھی بھائیوں کو, بزرگوں کو, اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائے, ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ اس وبا کا خاتمہ کر دے, ہماری حفاظت فرمائے, جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے, جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ اس بیماری کو ان کے گناہوں کا کفارہ بنا دے, ان سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اس مصیبت کے دور میں جن جن لوگوں کی روزی روٹی متاثر ہوئی ہے غیب سے اللہ تعالیٰ ان کے لیے انتظام فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس آزمائش میں کامیاب ہو کر نکلنے والے مسلمانوں میں ہم سب کو شامل فرمائے. اللہ تعالیٰ اس سے جو سبق ہمیں سیکھنے چاہیے وہ سبق سیکھنے والا مسلمان بنائے. اللہ تعالیٰ جب دنیا میں رکھے ایمان و اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.